لبيك يا رسول الله، لبيك يا رسول الله، حاضر يا نبي يا رسول الله. اسمعوا
کربلا میں میدان فلسطین میں جو چاروں سمت سے بمباری ہو رہی ہے ان ظالموں کو اسرائیلیوں کو یہود نصارا کو ان کے تمام متحد ظالموں کو نیز کو نابود فرما ہمارے ملک میں ہندوستان میں بھی امن و شانتی عطا فرما جو سازشیں کر رہے ہیں میرے مولا ان کو نیست و نابود فرما سنی مدر سے مسجد خان خیر درگاہوں کی حفاظت فرما سنی قوم میں برکت عطا فرما سنی نوجوانوں کی جوانی کی حفاظت فرما ہماری بہنیں جو غیروں کے گلے میں گلے ڈال کر جو ایمان کا عقیدے کا سودا کر رہی ہیں میرے مولا ہماری بہنوں کی بھی حفاظت فرما میرے مولا آج کے جلسے میں جتنے لوگ حاضر آئے ہیں ان کے ہاتھ گرنے سے پہلے ان تمام کو مقبولوں کی فہرست میں داخل فرما جو یہاں سے جائیں گے جس کو جس کسی کو بھی بستر نصیب ہوگا جب بستر پہ جائیں گے وہ دیدار مصطفیٰ نصیب فرما آج کے اس اجلاس کو سجانے میں رحمت عالم کمیٹی جو پیش پیش رہی ہے اس یہاں کی مقامی کمیٹی جو پیش پیش رہی ہے اور حضرت علامہ مولانا فاروق خان رضوی صاحب اللہ جو ہماری دعوت کو لبیک کہتے ہوئے یہ یہاں پر آئے ہیں ان کے بھی عمر میں درازی عطا فرما ان کے دل میں برکت عطا فرما ان کی زبان میں تاثیر عطا فرما ان کے عقائد کو پیش کرنے پر قبولیت تامہ نصیب فرما یہ سنی عالم دین کو دن دگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما یہ سنی آواز کو دنیا کے کونے کونے میں پھیلا دے میرے مولا آج کے اجلاس میں جتنے لوگ شریک ہوئے ہیں میرے مولا ان تمام کو دیدار مصطفیٰ نصیب فرما غوث اعظم کے مریدوں میں شامل فرما دنیا سے رخصت ہو تو اور تیرا حبیب ہم سے راضی رہے رمضان شریف کا مہینہ جمعہ کے دن سجدے کی حالت میں گنبد خضرا کے سائے میں ہم تمام کو موت عطا فرما سجانے میں دامے دیرم سفر جتنے لوگوں نے حصہ لیا ہے بالخصوص رحمت عالم کمیٹی حیدرآباد نے جس طریقے سے حصہ لیا ہے میرے مولا رحمت عالم کمیٹی کو دن دوگنی رات چوگنی ترقی نصیب فرما ان کے بلائے جانے والے آئندہ بھی صبح قیامت تک جتنے اجلاس ہوں گے ان تمام سے لوگوں کے دلوں کو مانوس فرما اہل سنت والجماعت کا بول بالا فرما میرے مولا امام اہل سنت مجدد دین و ملت حضور آقا حضرت کے عقیدے کو گھر گھر میں داخل فرما امام اہل سنت بانی جامع نظامیہ کی تعویشوں کو لوگوں کے سینوں میں داخل فرما میرے مولا سنی علماء میں محبت نصیب فرما سنی مشائخ میں محبت فرما میرے مولا جتنے سنی مسلمان جتنے سلسلوں سے وابستہ ہے آپس میں سب کو مل جل کر حیدرآباد کی سرزمین میں میرے مولا سنیت کا کام کرنے کی توفیق عطا فرما آج کے اجلاس میں سنی مسجد مدرسے خانقاہ درگاہوں کی حفاظت فرما یہ نوجوان یہاں پر موجود ہے کہ جتنی جائز حاجات ہیں میرے مولا سب کچھ پہ روشن ہیں یہ ہاتھ گرنے سے پہلے سب کی دعاؤں کو قبول فرما میرے مولا ہم
فلسطین کے مسلمانوں کے ساتھ کھڑے ہیں ان کے میرے مولا ان کو دن دوری رات چوری ترقی نصیب فرما غیب سے ان کی مدد فرما میرے مولا فلسطین میں ایک موقع ہم کو وہ بھی عطا فرما ہم ہندوستان کی سرزمین سے لبیک یا رسول اللہ کہتے ہوئے مسجد اقصی میں نماز پڑھنے ہم تمام کو جانا نصیب فرما تمام کی حاضری کو قبول فرما جو دعائیں مانگی ہیں سب کو شکر خون لگا رسی فرما جو دعائیں مانگنے سے رہ گئی ہیں تجھ میں سب روشن ہیں اسے بھی قبول فرما اس مسجد کو اس محلے کو یا جتنے لوگ آئے ہیں ان کی آب و آلات کو صبح قیامت تک ان کی نسلوں میں ایک بھی بدعقیدے کو بیٹا نہ فرما میرے مولا ہماری آنے والی نسلوں میں غوث و خواجہ رضا کے دیوانوں کو پیدا فرما تمام سنی علماء میں اتحاد پیدا فرما تمام سنی مشائخ میں اتحاد پیدا فرما حیدرآباد کی رحمت احرام کمیٹی کو دن دگنی رات چگنی ترقی نصیب فرما دن بدن اس میں جڑنے والوں کی تعداد میں اضافہ فرما جو دعاؤں کے لیے کہہ رہے ہیں میرے مولا جو امید لگائے ہیں یہاں جتنے حاضر ہیں ہاتھ گرنے سے پہلے سب کو بارگاہ کی بارگاہ میں مقبول بنا دے مولا جب دنیا سے رخصت ہو تو اور تیرا حبیب ہم سے راضی رہے میرے مولا ہم تمام کی دعاؤں کو تیرے محبوب کے صدقے بندہ تیرے باغ کے صدقے غوث پاک کے صدقے ہم تمام کی دعاؤں کو اپنی بارگاہ میں قبول منظور فرما اللهم ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وانظر علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا ربنا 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 يا سامع الدعاء اسمع دعائنا بحرمة حبيبك المصطفى اللهم ربنا تقبل جميع دعائنا ببركة سيدنا غوث الأعظم آمين اللهم اغفر لوالدنا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولمن حق علينا يا مولانا وتب علينا يا مولانا انك انت التواب الرحيم يا الهي ارحم فرما مصطفى کے پاس آمين يا رسول الله کرم کیجئے خدا کی واسطے آمين مشکلِ حد کر شہِ مشکل کشا کے واسطے کربلا اے رد شہیدِ کربلا کے واسطے کربلا اے رد غوثِ اعظم کے واسطے کربلا اے رد جمیع انبیاء کے واسطے کربلا اے رد جمیع اولیاء کے واسطے صدیق کو فاروق کو عثمان غنی ہو یا مولا علی ہو اے یار کہا دنیا میں ان چار کے جیسا سرکار کے جیسا